بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ آٹھویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة النازعات کی آیت نمبر 10 تا آیت نمبر 14 تک کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ، اور نہایت اختصار کے ساتھ ان آیات سے متعلق کچھ گفتگو کی جائے گی. اللہ رب العالمین نے جب ان لوگوں سے متعلق جو کہ کفار ہیں، جو مشرکین ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان ہیں، مجرم ہیں، جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی مخالفت میں، اللہ تعالیٰ کی خلاف احکامات کی خلاف ورزی میں اور اس کی شریعت کو ٹھکرانے میں جنہوں نے زندگی لگائی، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب انبیاء علیہ السلام ان سے کہا کرتے تھے، خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تا قیامت جو بھی مبلغ دین ہے، مسلمان ہے، ایک داعی ہے، جو بھی ایک شخص ایک غیر مسلم کے سامنے یہ بات رکھتا ہے کہ قیامت کا وقوع برحق ہے اور قیامت واقع ہوگی اور اللہ سبحانہ وتعالی کے دین کو قبول کرنے میں ہی نجات ہے، تو وہ ازراہ مذاق کہا کرتے تھے، یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، یعنی گویا کہ ایک طرح کا مذاق تھا، یہ استہزاء تھا، یہ ان کا کہنے کا مقصود تھا، یہ مقصود یہ تھا کہ یقولون، وہ یہ کہا کرتے تھے، ائنا لمردودون، یعنی کہ ہم دوبارہ لوٹائے جائیں گے. عربی زبان میں مردودون کا مطلب یہ ہوتا ہے، یا مردود کا یہاں پر معنی یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص کے پاس ایک چیز تھی جس نے اس کا پورا فائدہ اٹھایا، اٹھانے کے بعد دوبارہ اس چیز کو وہ لوٹا دیتا ہے. یعنی جس طرح سے ہمارے پاس ایک چیز عاریتاً لی جاتی ہے، ہم کسی کے پاس ایک چیز لیتے ہیں عاریتاً، ضرورت کے حد تک، ایک وقت تک کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر کسی کو لوٹا دیتے ہیں. مقصود یہ ہے کہ ہم جو ایک زندگی گزارے ہیں، ایک وقت جو ہمیں ملا ہے زندگی کا، پھر موت تو آئے گی. موت کا تو کسی نے انکار نہیں کیا ہے، ایسا نہیں کہ ہم مرتے نہیں ہیں، سب نے اس کا اقرار کیا ہے، بلکہ موت کی دھمکی دینا ایک انسان کے لیے سب سے بڑا ہتھیار ہے اپنوں کو کہ میں مر جاؤں گا، کیونکہ موت بڑی عزیز ہوتی ہے، جان بڑی عزیز ہوتی ہے، اور موت جو ہے اس کے لیے ایک سارا سا سہارا ہوتا ہے کوئی بھی بات منوانے کے لیے، یا پھر کسی کو کوئی دھمکی دینے کے لیے بھی انسان موت ہی کا حوالہ دیتا ہے. ایسے میں موت کی کسی نے نفی نہیں کی، موت کا انکار نہیں کیا، لیکن بعد الموت، موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، اس کا حساب کتاب، اسے پھر اچھے سے اسی شکل میں اس کی تخلیق، اس کو بنانا، اس کا انکار ہے. انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا نتیجہ ہی تو یہی ہے، یہی تو بات رکھا کرتے تھے ان کے سامنے کہ موت آئے گی، موت آئے گی، آج بھی آئے گی، کل بھی آئے گی، لیکن آپ کی موت آنے کے بعد آپ کی جو زندگی آپ کو جو ملی ہے، آپ پر جو نعمتیں اللہ نے عطا کی ہیں، سب سے بڑھ کر کے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو سمجھ بوجھ جو عطا کی ہے کہ اللہ کی عبادت ہونی چاہیے، بحیثیت نبی میں آپ کے سامنے ہوں یا بحیثیت مبلغ اور داعی میں آپ کے سامنے آ چکا ہوں، بات پہنچا چکا ہوں، اللہ کی باتیں آ چکی ہیں، آپ نے اللہ کے دین کو قبول کیا کہ نہیں کیا، آپ کے پاس مال و دولت، آپ کے پاس صحت، آپ کے پاس دیگر نعمتیں، جو کچھ بھی ہیں، اس کا حساب کتاب ہوگا اور آپ کو بنفس نفیس اس کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ بات عقل میں آنے والی نہیں ہے، یہ بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہی مذاق تھا ان کا کہ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، یہ کہا کرتے تھے. یقولون، آپ دیکھیں فعل مضارع، حالانکہ وہ کہہ چکے ہیں کبھی کسی زمانے میں، آپ علیہ السلام سے انہوں نے کہا، اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی کہ انہوں نے ایسے کہا ہے. یقولون آج بھی ہم پڑھتے ہیں، یہ فعل مضارع کا جو صیغہ ہے، دراصل اس کے اندر یہ شعور دیا جا رہا ہے، یہ احساس دلایا جا رہا ہے، گویا کہ بات کو تازہ کر کے پیش کیا جا رہا ہے کہ یہ گویا کہ ابھی ابھی کہہ رہے ہیں، ان کا فکرہ یہی ہے.
چونکہ ہم ایک چار دیواری میں پڑھنے پڑھانے کے جو ہیں تو ایک شخص اگر آج بھی غیر مسلم کے سامنے جاتا ہے تو اس کی اس بات کے اعتبار سے گویا کہ بات تازہ کی جاتی ہے کہ اس کا فکرہ بھی یہی ہے، اس کی سوچ بھی یہی ہے، یہ بھی یہی کہتا ہے۔ یہاں یہ بات بتلانا بھی مقصود ہے فعل مضارع کے صیغے کے ذریعے سے، یقولون انا لمردودون فی الحافرہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ فعل مضارع کے اس صیغے کے ذریعے سے یہ بات بھی بتانا مقصود ہے کہ گویا کہ ان کی زندگی کا یہ عمل رہا ہے، تسلسل رہا ہے، استمرار رہا ہے، یعنی ہمیشہ سے ان کا ایک ہی فکرہ رہا ہے، کبھی بھی جائیں تو یہی بولیں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، دوبارہ کہاں سے کیسے اٹھا دیے جائیں گے، دوبارہ کہاں سے ایسا معاملہ ہوگا۔ یہ ان کا گویا کہ زندگی کا جز ہے، گویا کہ ان کے فکر کا جو ہے مطلب گویا کہ ایک اندر فٹ ہو چکا ہے یہ فکرہ۔ جب بھی جائیں قیامت سے بات سے متعلق بات کریں تو کہیں گے کہ انا لمردودون فی الحافرہ، کہ ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، دوبارہ ہم کو زندگی ملے گی، دوبارہ ہمیں اٹھایا جائے گا۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی سوچ سے متعلق بات کہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یقولون ائنا لمردودون فی الحافرتی، الحافرہ اس کے معنی کیا ہیں؟ الحافرہ تو اس کا معنی ہے جیسا کہ عبداللہ ابن عباس اور قطادہ ابن دعامہ السدوسی اور محمد ابن کعب القرظی رحمہم اللہ اجمعین، انہوں نے کہا کہ اس کے معنی ہے الحیات، الحافرہ تو الحیات، الحافرۃ الحیات۔ یہ تو یعنی صحابہ یعنی عبداللہ بن عباس وغیرہ سے یہی بات ثابت ہے کہ یقولون انا لمردودون فی الحافرۃ، یہ عربی تعبیر ہے، عربی اسلوب ہے۔ الحافرہ کی یہاں پر معنی ہے یعنی وہ زندگی جو مجھے پہلے سے ملی تھی، جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا وقالوا اذا کنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جدیدا، کہ ہماری ہڈیاں جب گل کر بالکل ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، رفات بالکل ورفاتن بالکل ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، چور چور ہو جائیں گی، انا لمبعوثون خلقا جدیدا، یعنی جو آج ہماری حالت ہے کہ ہم کو دوبارہ ایسا پیدا کیا جائے گا، دوبارہ ایسا بنایا جائے گا۔ الحافرہ کا مقصود ہی وہی ہے، الحافرہ کے اندر معنی ہی وہ آتا ہے، حفرہ کے معنی اصل میں آتے ہیں گڑھا کھودنا، تو یہاں وہ گڑھا کھودنے کے معنی میں نہیں، الحفرہ کہتے ہیں گڑھے سے نکالی ہوئی مٹی، وہاں مقصود نہیں ہے، وہاں پر مقصود یہ ہے عربی زبان یعنی ایک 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 تعبیر ہے کہ رج عاد عاد فی حفرتہ، عربی زبان میں کہتے ہیں عاد فی حفرتہ، مطلب یہ ہوتا ہے کہ رجع فی طریقہ، یعنی عاد فی حفرتہ رجع فی طریقہ، یہ اس وقت کہا جاتا ہے کہ وہ جو پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، جیسے کہتے ہیں کہ اب وہ اپنے راستے پر آ چکا ہے، اب وہ اپنے اصل پہ آ چکا ہے، جہاں سے بھٹک کے چلا گیا تھا اب وہیں پر لوٹ آیا ہے، یہ مقصود ہوتا ہے عربی زبان میں جب کہتے ہیں کہ عاد فی حفرتہ ای رجع فی طریقہ، مقصود یہ ہے کہ اینا یقولون اینا لمردودون فی الحافرہ، کہ ہمیں دوبارہ اسی زندگی میں لایا جائے گا جو زندگی کی ہم کو پہلے تھی مرنے کے بعد، یہ مقصود ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم، یہی مقصود ہے اس آیت کریمہ میں سورۃ یاسین کی، کہ ایک انسان کو یہ پریشانی رہتی، بے چینی سی رہتی، یہ بات اس کو ہضم نہیں ہو رہی ہے کہ میں مرنے کے بعد ہڈیوں کا حال کیا ہوتا ہے، گوشت تو کبھی کی ختم ہو جاتا ہے اور کچھ مدت کے بعد ہڈیاں اس کی کیا سے کیا ہو جاتی ہیں، ایسی صورت میں کیا دوبارہ مستقل ایک زندگی ملے گی، صحیح سالم کھڑا رہوں گا میں، گفتگو کروں گا میں، دیکھوں گا میں، حساب کتاب ہوگا میرا، یہ ایک تعلق سے تعجب میں ڈال دینے والی بات ہے۔ تو اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یقولون انا لمردودون فی الحافرہ اذا کنا عظاما نخرہ، یعنی جبکہ ہماری جو ہڈیاں ہیں، عظام عظم کی جمع آتی ہے ہڈی، عظام عظام جو ہے یہ جمع تکثیر ہے، اسی لیے اس کی صفت جو ہے واحد مؤنث لائی گئی، نخیرتن، عربی زبان میں نخیرہ کے معنی آتے ہیں، یعنی سمجھ لیجیے کہ جو ہے جو رفات کا جو معنی ہے وہی معنی نخیرہ کا ہے، رمیم کا جو معنی ہے وہی معنی ہے، یعنی سڑ گل جانا، بوسیدہ ہو جانا، یعنی آپ دیکھیں گے کہ ایک کوئی چیز ہے، ہڈی کو لے لیجیے آپ، دھیرے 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 جب وہ سڑ گلنے لگتی ہے تو اس کے اندر سوراخ آنے لگتے ہیں، پھر جو ہے وہ دھیرے دھیرے کھوکھلی ہو جاتی ہیں، اسی شکل کے لیے یہ لفظ آتا ہے نخیرہ کا۔ پھر اس کی بات کی جو کیفیت ہوتی ہے جب وہ بالکل بوسیدہ ہو جائے، چور چور ہو جائے، حتیٰ کہ اسے ہوا اور پھونک سے کی طرح سے اڑا سکتے ہیں، تو اس کے لیے رفات کہتے ہیں، مرفوت، جو کہ اس آیت کریمہ میں سورۃ الاسراء کی اینا لمبعوثون خلقا جدیدا وقالوا اذا کنا عظاما ورفاتا، رفات کی معنی وہیں پر ہے مرفوت کے،
तो यहाँ पर जो है उससे पहले वाली कैफियत को बताया जा रहा है, रुफात बाद वाली कैफियत है, ये उससे पहले वाला का मरहला है। अइज़ा कुन्ना इज़ामन नखिरा, यानी हड्डियाँ एक एक मरहले में क्या होती हैं, इंसान को मिट्टी में डाल देने के बाद एक मरहले के बाद क्या होता है कि उसकी उसकी इसमें सुराख पड़ जाते हैं। हालांकि अभी जो मैंने आपके सामने कहा कि यकूलुना अइन्ना लमरदूदुना फिल हाफिरा, हाफिरा का तो बुनियादी तौर पर माना अलहयात ही है, जैसे कि मैंने आपको आपके सामने जो है इब्न अब्बास वगैरह का हवाला दिया है रज़ियल्लाहु अन्हुमा, लेकिन उसका एक माना जो है महफूर, महफूर यानी कब्र के भी माने आते हैं, यानी घड़ा खोद करके डाल देना, यानी उसमें डाल देने के बाद दोबारा भी हमें ज़िंदा किया जाएगा, क्या वो माना, यानी यहाँ यही मकसूद है कि यकूलुना अइन्ना लमरदूदुना फिल हाफिरा, कब्र से दोबारा हमें उठाया जाएगा, हमें ज़िंदा किया जाएगा। अइज़ा कुन्ना इज़ामन नखिरा, जबकि हमारी हमारी हड्डियाँ बिल्कुल खोखली हो गई होंगी, कोई दमखम नहीं होगा, वो इंसान कहलाने की काबिल नहीं होगा, उस वक्त भी हमें दोबारा पैदा किया जाएगा और हमें एक इंसान की ढांचे में तैयार किया जाएगा। ये इनके लिए एक अचंभे की और परेशानी की बात थी। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने इन लोगों से मुतालिक जो बात बयान फरमाई कि अइज़ा कुन्ना इज़ामन नखिरा, ये सब इनका इनका एक ताज्जुब ही वाला पहलू नहीं था, उसलूब नहीं था, बल्कि एक तरह से मजाक था ये। और एक नबी के सामने, नबी की सदाकत, नबी की नबूवत और अल्लाह की तरफ से एक एक बड़ी बात बोलने के लिए आते हैं और उनके सामने इस बात का मजाक उड़ाएं, ठट्टा उड़ाएं और हंसें और कहें कि ऐसा भी कभी सुना है क्या, ऐसा भी कभी होता है क्या, ये जो है बहुत ही दिल गुर्दे का काम है और बहुत ईकान और यकीन से इस बात को बार बार रखने की बात आती है। इसके लिए बहुत ठोस दिल चाहिए, बहुत यकीन चाहिए अल्लाह की बातों पर। क़यामत का वक़ूअ होगा, इंसान को दोबारा पैदा किया जाएगा, खड़ा किया जाएगा, ये बात ख़ुद को मुतमईन करना बहैसत मुसलमान तो यकीन रहता है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन किसी के सामने इस बात को रखना और वो हंसता हो, मजाक उड़ाता हो, तैश में आने के बजाय उसे मुतमईन करने की कोशिश करना और उसे मुख्तलिफ पहलू उसके सामने रखना, ये एक दाई का बहुत बड़ा जो है मतलब किरदार रहता है। इसके लिए सीखना पड़ता है, इसके लिए आयतों से वो इस्तिंबात करना पड़ता है, वो महानी लेने पड़ते हैं, वो क़ुव्वत लेनी पड़ती हैं, और जो है तबलीग कैसे की जाती है, कि कैसे समझाया जाता है, कैसे काने किया जाता है, किसी की हंसी को आप भी हंस करके टाल के उसके नॉकआउट करके उसकी बोलती बंद करके निकल के आने का नाम दावत तबलीग का नाम नहीं है, बल्कि आप उसका दिल जीतें, उसके लिए आँखों से आँसू निकालें, उसे दूसरी मरतबा जाएँ, दूसरे उसलूब से समझाएँ, तीसरी मरतबा जाएँ, तीसरे उसलूब से समझाएं, यकीनन जो है बात तो उसको समझ में आएगी। अगर वो नहीं भी समझता है या नहीं भी लेता है उस बात को, कम से कम आप बहैसियत एक दाई, मुबल्लिग, एक हुज्जत कायम कर सकते हैं, ये बड़ी अहम चीज़ होती है। यहाँ इस आयत करीमा से मुतालिक किरात की अगर बात करते हैं तो इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ने कहा कि अइज़ा कुन्ना इज़ामन नाखिरतन, ये भी एक किरात है। इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ने, मैं तफसील में जाए बगैर बस इतना इशारा कर देता हूँ, इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ने कहा कि नाखिरतुन नखिरतुन दोनों किरातें दुरुस्त हैं। इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ने कहा कि अगर इल्मुल फवासिल की बात करते हैं, अलफवासिल कहते हैं आयतों का जो इख्तिताम होता है, फवासिल मैं इंशाल्लाह कभी बताऊँगा, मैं कई दिनों से चाह रहा था इस मौजू पर गुफ्तगू करूँ या कम अज़ कम व्हाट्सअप पर कुछ हल्की फुल्की इस मौजू से मुतालिक लिखूँ। व्हाट्सअप से मुतालिक तो जो है हम इत्मीनान बख्श तो वो नहीं कर सकते, इसको समझाना पड़ता है इसको। ये देखिए पीछे की अगर आयतें आएंगे आप, यौम तरजुफ राजिफा तत्बउहा रादिफा कुलूब यौम इदिन वाजिफा अबसारुहा खाशिया यकूलूना अइन्ना लमरदूदूना फिल हाफिरा अइज़ा कुन्ना इज़ामन नाखिरा। इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ने कहा, इल्मुल फवासिल का ख्याल करते हैं, रुउस और आयात का, आयतों के इख्तिताम का अगर ख्याल करते हैं तो नाखिरा ज़्यादा दुरुस्त है, मतलब किरात के एतबार से, उसकी खूबसूरती के एतबार से और माने के एतबार से भी। लेकिन अगर माने के अंदर के अगर फसाहत देखना चाहें, इस कलिमे का ज़्यादा मुस्तमल, जो ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल देखना चाहें अरबी ज़ुबान के आला मैार के एतबार से, तो कहा कि वह नाखिरा ही है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस उसलूब इख्तियार फरमाया है, अइज़ा कुन्ना इज़ामन नखिरा। उसके बाद देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया क़ालू तिलका इज़न करतुन खासिरा। क़ालू, अब यहाँ पर सिगा माजी है, यकूलूना नहीं है, क़ालू है। अल्लामा आलूसी को अल्लाह बेहतरीन बदलाता फरमाए, आपने कहा कि क़ालू कहकर की दो बातें बतलाना मकसूद है, एक तो ये कि ताबीर बतला करके, ताबीर बदल करके बतलाना मकसूद है कि वो अलग तरह के ख्यालात के लोग थे, ये अलग तरह के ख्यालात के लोग हैं, मतलब कुफ्र में भी अलग अलग तफावत थे, कुछ कुफार का ये नज़रिया, कुछ कुफार ने कभी ऐसे बात कह दी। इसके ज़रिए से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने क़ालू कहा, और क़ालू कहकर कि ये बात बताना भी मकसूद है कि वो जो बातें हैं क़यामत का जो इनकार की जो बात है, वो तो वो हमेशा कहा करते थे, लेकिन मजाक कभी मूड पर कर लिया करते थे, कभी मजाक के बगैर ही संजीदगी से इनकार कर देते थे कि क़यामत तो वाकई होने वाली कोई चीज़ नहीं है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमाया कि क़ालू तिलका इज़न करतुन खासिरा, ये भी एक इनका एक इस्तेहज़ा है,
یہ بھی ان کا ایک مذاق ہے، کہا کہ یقولون آئینا لمردودون فی الحافرہ، کہ ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، دوبارہ ہمیں زندگی ملے گی جبکہ ہماری ہڈیوں کا یہ حل ہو گیا ہوگا. کہا کہ قالو تلک اذن کرت الخاسرہ، اگر دوبارہ زندہ کیے جائیں نا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ہمارا بڑا خسارہ ہے. یہ ہنسی کے ساتھ ایک مذاق ہو، میں بیٹھوں یہاں پر یا آپ بیٹھے ہیں، یعنی دل لرستا ہے اس طرح کے ہم ایک انداز اختیار کرتے ہوئے، کیونکہ الہی کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، اصدق الکلام ہے اور واقع ہونے والی چیز ہے. لیکن ایک کفار کا ایک اسلوب ہے جو انہوں نے ازراہ مذاق یہ بات کی کہ قالو تلکا، تلکا تلکا کا مطلب یہ ہے اے تلکر رجع، یعنی جو دوبارہ لوٹایا دیا جانا، وہ جو زندگی ہے یعنی جو موت کے بعد کی جو تمہاری جو زندگی آنے والی ہے، کہ قالو تلکا یعنی تلک الحیات، وہ جو دوبارہ زندگی ملنے والی ہے، تب تو کررت خاسرہ. کررت عربی زبان میں کہتے ہیں کررا کے معنی، یعنی لوٹ کر آنا، دوبارہ آنا، جو کام ایک شخص نے کیا ہے اسی کام کو دوبارہ کرنا. جیسے ہم کہتے ہیں نا مقرر، مقرر کیا ہے، مطلب یہ کہ آپ نے جو بات کہی ہے وہ اسی بات کو دوبارہ کہیے، لوٹائیے اس بات کو. فرجع البصر کرتین، یعنی اپنی نگاہوں کو جو آپ نے جو اس کی طرف دیکھا ہے آپ لوٹائیے نگاہ کو دوبارہ، یہ مقصود ہوتا ہے وہاں پر. استبرأ الذين تبعوا من الذين تبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب. اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے اس میں بھی رب العالمین نے کرہ کا لفظ استعمال فرمایا ہے. ثم رددنا لكم الکرہ، یہ سورۃ الاسراء کی آیت ہے، وہ سورۃ البقرہ کی آیت ہے. کرہ کے معنی آتے ہیں یعنی جو کرۃ مرۃ تارۃ، یہ سب جو ہے مرتبہ دفعہ بار، یہ سب بتانے کے لیے آتے ہیں کہ اتنی بار، دو بار. تو یہاں مقصود یہ ہے کہ تلک اذن کرتن، کرتن یعنی رجعتن حیاتن، یعنی وہ جو زندگی ہے جو دوبارہ جو زندگی مجھے ملے تھی، جو زندگی پہلے مجھے ملے تھی، تلک اذن کرتن، کرتن یعنی وہ حیات جو دوبارہ اسی زندگی میں مجھے جانا ہے، دوبارہ مجھے صحیح سالم بنایا جائے گا. تو پھر اگر وہی زندگی ہم کو دوبارہ مل رہی ہے یہ تو پھر ہمارے لیے خسارہ ہو جائے گی، جیسے یہ سب ہم سے کہہ رہے ہیں، مذاق کہہ رہے ہیں، مذاق کرتے ہوئے. خاسرتن عربی زبان میں، یہ جو خسارہ، خسارہ ہم جو کہتے ہیں عربی زبان ہے، اس میں بنیادی معنی آتا ہے. ایک شخص کے پاس رأس المال ہے، ایک شخص کے پاس 5000 روپیہ ہے، 5000 روپیہ کو لے کر کے جب وہ یعنی تجارت کرتا ہے تو پھر اس کے بعد کا جو پیسہ ملتا ہے اس کا نفع ہوتا ہے، اس کی منفعت ہوتی ہے. لیکن 5000 کی اس کی جو قیمت ہے وہ رأس المال ہے، لیکن رأس المال ہی میں اگر نقصان ہو جائے، ایک دن کھڑ کے مزدوری کی اس نے رأس المال رکھ کر کے، بجائے اس کی کہ 1 روپیہ اسے زائد مل جائے، رأس المال میں تقریباً پورا حساب کتاب ختم کر کے پورا نقصان کر کے واپس خالی ہوتا آ رہا ہے. کتنا ایسے نقصان کو عربی زبان میں خسارہ کہا جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی زبانی بیان فرمایا کہ قالو تلک اذن کرت خاسرت، یعنی اگر یہی صورت حال میں جو ہم کہہ رہے ہم ہیں فی الحال کی اس زندگی میں، اگر اس زندگی میں ہیں جسے ہم کو ایک اللہ کا نافرمان مجرم اور جو ہے ہم کو ایک اس طرح کی چیزیں بتا رہے ہیں، اور واقعتاً قیامت برپا ہو جائے گی، تو پھر تو ہمارا کیا حال ہوگا. تلک اذن کرت خاسرہ، یعنی دوبارہ لوٹا دیا جانا ہمارا یہ تو خسارے سے خالی نہیں ہوگا، یعنی رأس المال بھی ہمارے پاس نہیں ہے. وہ جو نقصان ہوگا ایک تاجر کو، کہا کہ اس درجے کا نقصان. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ سب مذاق نہیں ہے. فإنما هي زجرة واحدة، عربی زبان میں زجرہ کہتے ہیں، یعنی ایک بڑی بڑی آواز سے، اونچی آواز سے. ایک ہوتا نہیں کبھی ایک باپ، ایک استاذ، ایک شرطا، یعنی جو ایک مسئول جو ہوتا ہے وہ کسی مجرم کو دیکھتے ہوئے اونچی آواز میں چیخ کر کے روکتا ہے، منع کرتا ہے، رد کرتا ہے، ڈانٹتا ہے. تو وہ بات آتی ہے، والصافات صفا فالزاجرات زجرا، یعنی اونچی آواز سے ڈانٹنے والے فرشتوں کی قسم کھائی اللہ نے سورۃ صافات میں. تو کہا کہ فإنما هي زجرۃ واحدۃ، یہ صرف مذاق نہیں ہے، بس وہ تو بس ایک ڈانٹ ہے، اونچی آواز آئے گی بس. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ یاسین میں بیان فرمایا، ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فإذا هم جميع لدینا محضرون، بس ایک زوردار چیخ آئے گی جو اچانک سب نکل کے ایک ساتھ ہو کر کے، ایک جا ہو کر کے آئیں گے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے یہی بات بیان فرمائی کہ فإنما هي زجرة واحدة، یہ تو یعنی جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النحل میں، وللہ غیب السماوات والارض وما امر الساعة الا كلمح البصر او هو اقرب ان الله على كل شيء قدير، پلک جھپکنے میں یہ سب چیزیں ہو جائیں گی. فإنما هي زجرة واحدة، اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، ابھی تم مذاق اڑا رہی ہو، اچانک اب تمہاری موت آ جائے. فإنما هي زجرة واحدة، پھر کیا ہوگا جس دن قیامت برپا ہوگی. فإذا هم بالساهرة، عربی زبان میں ساهرة کہتے ہیں، یعنی
यानी वो जो चटेल ज़मीन जो होती है जिसमें ज़्यादा चहल पहल होती है, आम आम शाहराह जो होता है, तो उस रास्ते को जो है अरबी ज़ुबान में असाहिरा कहते हैं, यानी एक बड़ा रास्ता होगा, बड़ी ज़मीन होगी, हमवार ज़मीन होगी, वो किस किस तरह की ज़मीन होगी ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। यौम तुबद्दलुल अर्ध गैरल अर्ध वस्समावात वबरज़ुलिल्लाहिल वाहिदिल कहार। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने सूरह इब्राहिम के आखिर में यानी ज़मीन व आसमान के तगैयुर की बात अल्लाह ने फरमाई, तो फ़ैदा हुम बिस्साहिरा यानी जिस दिन एक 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 ज़ोरदार की चीख आएगी, एक आवाज़ आएगी, फिर तो क्या है कि एकदम ये सब एक साथ खड़े हो जाएंगे। यानी ये जो मजाक की जो बात कर रहे हैं ये तो पलक झपकने में इनकी सूरत हाल क्या से क्या हो जाएगी इनको क्या पता है, और अचानक से आनन फानन ये किस सूरत हाल से किस सूरत हाल में तब्दील हो जाएंगे, और ये हैं कि मजाक कर रहे हैं, और यह है कि जो है यानी अम्बिया अलैहिस्सलाम की तकदीब कर रहे हैं। यही होती है चीज़, एक इंसान खाने पीने में, मौज मस्ती में, हराम उमूर में, यानी ऐसे समझता है कि जो है मुझे कभी मौत आने वाली नहीं है, मौत को तो मानता है, लेकिन अचानक पल भर में उसे ऐसा हादसा आ जाता है, नसअलुल्लाह सलामा, एक दुनिया से दूसरी दुनिया को चला जाता है, फिर ना उसके बीवी बच्चे, ना उसका पैसा, ना उसका ये, ना उसका वो, और आमाल अगर उसके पास अल्लाह की तौफीक से हैं, अल्लाह का फजल शामिल हाल है, तो बच सकता है, वरना उसके लिए नजात की कोई कोई ज़मानत नहीं, कोई राह नहीं उसके लिए। तो यही चीज़ है जो इंसान को बगतन बगतन वाली जो बात अल्लाह ने की कि अचानक आकर के अल्लाह सुबहान जो अज़ाब से गिरफ्त कर लेता है, फिर तो बचाव की कोई तदबीर वो कर ही नहीं सकता है। अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन क़यामत की हौलनाकियों से हमारी हिफाज़त फरमाए, उसके लिए तैयार रहने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह सुबहाना व ताला हमारे दिलों में वो क़यामत की जो कैफियत हैं, अल्लाह सुबहाना व ताला हमारे दिलों को नरम नरम फरमा दे, अल्लाह की बात आ जाए तो अल्लाह ताला हमारे दिलों को झुका दे, अल्लाह सुबहाना व ताला के हुजूर अल्लाह हमें मुतीउ फरमा बरदार बनाए, अल्लाह सुबहाना व ताला हमें इन काफिरों से इस दुनिया में भी आखिरत में भी अल्लाह हमें मुमताज़ रखे, अल्लाह सुबहाना व ताला हमें नेकियों के साथ अल्लाह ताला का फजल शामिल हाल हो और हम इनसे बिल्कुल अलहदा रहें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को, हमारे असातिज़ा, हमारे वालिदैन, हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन, हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरे आखिरत बनाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।